बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के बारे में। सबसे पहले तो ये बात समझ लीजिए कि लोग इस बारे में इख्तिलाफ़ राय रखते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन कौन सा है। लेकिन क़तई नज़र इस बात से कोई भी दिन हो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की पैदाइश बहरहाल ये बात दुरुस्त है कि रब्बियुल अव्वल के महीना में ही हुई। और जब कोई चीज़ मुआशरे में राइज हो जाती है तो फिर हमें उसके मुताबिक ही डील करना पड़ता है। तो अब ये बात मुआशरे में राइज हो चुकी है और अक्सरियत जो है वो इसको ही फॉलो करती है कि 12 रब्बियुल अव्वल का दिन जो है ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन है। ये वो दिन है कि जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में ये बात इरशाद फरमाई कि लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ईमान वालों पर बल्कि इंसानियत के ऊपर ये एहसान अज़ीम किया कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को दुनिया में भेज दिया। ये वो दिन था जिस दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ की कबूलियत को अमली जामा पहनाया गया, यानी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को दुनिया में भेजा गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के साथ एक मोमिन मुसलमान होने की हैसियत से हमारा ताल्लुक़ जो है वो मोहब्बत के सबसे आला दर्जे का होना चाहिए। जी हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई कि तुम में से कोई उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि उसको मोहब्बत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से इस दर्जे की ना हो जाए कि उसकी औलाद से ज़्यादा, उसके माँ बाप से ज़्यादा, उसके ख़ानदान से ज़्यादा, उसकी जायदाद मालो मता से ज़्यादा, हत्ता कि सबसे प्यारी चीज़ जो इंसान को अपनी जान होती है, अपनी जान से भी ज़्यादा प्यारे जब तक किसी को मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम नहीं हो जाते, वो मोमिन नहीं हो सकता। मोहब्बत कहना बहुत आसान है, ये दावा करना बहुत आसान है कि हम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। लेकिन कभी आपने महसूस किया है इस मोहब्बत की हलावत को? कभी आपके दिलो दिमाग के ऊपर इस मोहब्बत ने अपने असरात ज़ाहिर किए हैं? जब इंसान को किसी से मोहब्बत हो जाती है ना, तो कौन नहीं जानता कि रातों की नींद उड़ जाती है, रातों को भी उसको अपने महबूब के ख्याल आते हैं। वो महबूब जैसा बनने की कोशिश करता है, वो महबूब को अपनाने की कोशिश करता है, वो महबूब की अदाएं याद कर कर के मुस्कुराता है, वो महबूब के नक्शो निगार को देख कर भी मुस्कुराता है। उसे महबूब की हर चीज़ से मोहब्बत होती है, उसे महबूब के पहनने से मोहब्बत होती है, उसे महबूब के अल्फाज से मोहब्बत होती है। तो मोहब्बत कहना बहुत आसान है कि हमें मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से मोहब्बत है, लेकिन कभी आपने इस मोहब्बत को अपने दिल में महसूस किया है कि आप कभी रातों को बेचैन हुए हों कि किसी तरह मुझे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का दीदार नसीब हो जाए? कभी इस बात ने आपको गमगीन और अफसुर्दा कर दिया हो कि काश मुझे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का जन्नत में साथ नसीब हो जाए? कभी आपने अपनी ज़िंदगी का मुशाहिदा इस नज़रिए से किया है कि जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ उसकी अदाएँ, उसका पहनावा, उसका चलना, उसका बोलना, उसका गुफ्तगू करना, उसका अखलाक, उसका किरदार, क्या मैं भी वैसा ही किरदार, वैसा ही अखलाक, वैसी ही चाल ढाल, वैसा ही अपना हुलिया जो है क्या मैं बना पाया हूँ? क्या आपने कभी वैसा बनने की कोशिश की है? अगर ये सब कुछ आप में कभी नहीं आया, अगर ये जज्बात कभी आपके अंदर बेदार नहीं हुए, अगर कभी आपके अंदर ये ख्वाहिश जो है ये पैदा नहीं हुई, तो फिर ये समझ लीजिए कि मोहब्बत में अभी कमी है, मोहब्बत में अभी वो दर्जा नहीं है जो दर्जा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को मतलूब है।
تو یہ بات سمجھ لیجئے کہ محبت ہے، اور محبت کے بعد پھر اگر ہم کسی سے محبت کرتے ہیں تو پھر اس کا ادب ملحوظ خاطر رکھنا بھی بہت ضروری ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ادب اور احترام جانتے ہیں کیا ہے؟ سب سے پہلا ادب یہ ہے کہ آپ کا نام نامی اسم گرامی زبان پہ آئے تو جسم کے اندر ایک عجیب سی حلاوت، ایک عجیب سا خوف، ایک عجیب سا ادب اور احترام جو ہے وہ دوڑ پڑے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام آتے ہی آپ کے طور اطوار بدل جائیں، آپ کے جسم کی حرارت بدل جائے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے نام کا ادب یہ بتایا ہے، فرمایا کہ جس کے سامنے آپ کا نام نامی اسم گرامی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیا گیا اور اس نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود نہ پڑھا، وہ سمجھ لے کہ وہ جنت کا راستہ بھول گیا ہے۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کا ادب ہے، اور صحابہ اکرام تو اس ادب کو اتنا ملحوظ خاطر رکھتے تھے کہ آپ کی نماز کے انتظار میں بیٹھے رہتے تھے۔ عشاء کی نماز یوں سمجھ لیجئے کہ 8 بجے وقت شروع ہوا تو 11 بجے تک صحابہ بیٹھے ہیں انتظار کر رہے ہیں، کس بات کا؟ کہ آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ خود تشریف لائیں گے تو ہمیں امامت کروائیں گے۔ کسی میں یہ جرت بھی نہیں تھی صحابہ میں سے کہ وہ آگے بڑھ کر دستک دے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلا لائے۔ یعنی صحابہ اتنی تکلیف بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دینا گوارا نہیں کرتے تھے۔ آپ کے پاس بیٹھتے تھے تو زیادہ دیر تک نہیں بیٹھتے تھے کہ کہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمارے بیٹھنے کی وجہ سے تکلیف نہ ہو۔ تو یہ تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور ادب تھا، لیکن میں اس ادب اور محبت کے بعد اس بات کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ عید میلاد النبی کے موقع کے اوپر جو کام اس وقت ہمارے معاشرے کے اندر کیے جا رہے ہیں، اگر ان کاموں کو فی الفور ہم نے نہ روکا تو آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے کہ یہ خرافات بڑھتی چلی جائیں گی۔ اور میں کسی مسلک کی بات نہیں کرتا، آپ کسی بریلوی عالم سے پوچھ لیں، آپ کسی دیوبندی عالم سے پوچھ لیں، آپ کسی اہل حدیث عالم سے پوچھ لیں، یعنی کسی بھی مکتبہ فکر کے عالم دین سے آپ پوچھ لیں کہ اس وقت ہمارے معاشرے میں عید میلاد النبی کے نام کے اوپر جس طرح گل و غبارہ کیا جا رہا ہے، لڑکے اور لڑکیوں کا مخلوط بے پردہ ماحول جو ہے اس کو فروغ دیا جا رہا ہے، میوزک کے اوپر نعتیں گائی جا رہی ہیں، نعتوں کے اوپر ڈانس کیا جا رہا ہے، گلیوں کو سجانے کے نام کے اوپر ایک عجیب سا ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے، اور یہ سب کچھ دن بدن بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور ہر آنے والے سال میں کوئی ایک نیا کام، کوئی ایک عجیب کام، کوئی ایک نئی سی ایجاد جو ہے وہ اس کے اندر شامل کر دی جاتی ہے۔ تو تمام مکاتب فکر کے علماء کو اس بارے میں فکر مند ہونا چاہیے۔ آج اگر اپنی عوام کو وہ اسلام کی وہ سادگی جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنائی تھی، وہ سادگی جو صحابہ اکرام نے اپنائی تھی، اگر ہم اس کی طرف نہیں آتے تو یہ سب کچھ جو ہے یہ دین کی اصل روح سے ہمیں ہٹا کر انٹرٹینمنٹ کی طرف لے جانے والی چیزیں ہیں۔ دیکھیے، جب کسی نیکی کے اندر انٹرٹینمنٹ داخل کر دی جاتی ہے تو پھر لوگ نیکی کی اس روحانیت سے جو اس کی روح میں اتر کر اس کی اصلاح کرتی ہے اس سے محروم ہو جاتے ہیں اور اس کو انجوائے کرنے لگ جاتے ہیں۔ ایک انٹرٹینمنٹ کا ماحول بن جاتا ہے، اس وقت وہ نیکی نہیں رہتی بلکہ اس وقت وہ نیکی انجوائمنٹ بن جاتی ہے۔ تو ہمیں غور کرنا ہوگا، ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہم نے بھی کہیں 12 ربیع الاول کو ایک انٹرٹینمنٹ کا دن تو نہیں بنا لیا کہ ہم موٹر سائیکلوں کے اوپر ون ویلنگ کر رہے ہیں
اور ہم جو ہے پتہ نہیں کیا کچھ جو ہے وہ اس وقت ویڈیوز کے اندر جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے۔ تو خدارا میری آپ سے یہ التجا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقام کو پہچانیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تو نام جس مجلس میں لیا جائے اس مجلس کے آداب بدل جاتے ہیں، اس مجلس کا سلوک بدل جاتا ہے۔ جس مجلس میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا جائے اس مجلس میں گویا فرشتے اس مجلس کو ڈھانپ لیتے ہیں، تو ہم لوگ جو ہیں وہ کس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لے رہے ہیں۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی اصلاح کرنے کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔